बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। आज 25 अप्रैल है और दिन है पीर का। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, नायबज़दा शहबाज शरीफ को कुर्सी से हटाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या फ़ैसला किया है, और दूसरी तरफ किस किस्म की वाइब्स आ रही हैं फ़ैसला साज हलकों की तरफ से, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, इस पर भी तफसील से हम बात करेंगे। दूसरी खबर, शाह महमूद कुरैशी ने कुछ अहम ऐलानात किए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से ये ऐलानात क्या हैं, और अब तहरीक इंसाफ सड़कों पर किस किस्म की जंग लड़ेगी और अदालतों का रुख क्यों कर रही है, क्या बुनियादी वजह बनी। और दूसरी तरफ काउंटर जो स्ट्रेटजी अपनाई गई है नून लीग की तरफ से, ये क्या है, इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। और फिर आखिर में इमरान खान साहब ने एक ट्वीट की अपने तमाम जो सोशल मीडिया के कारकुनान हैं उनकी हौसला अफजाई के लिए, और इन्होंने ये ट्वीट क्यों की, इसका बुनियादी मकसद क्या था। हौसला अफजाई थी, और हौसला अफजाई की क्यों ज़रूरत महसूस हुई, इस वक्त पाकिस्तान में क्या हो रहा है तहरीक इंसाफ के कारकुनान के साथ, इस पर भी तफसील से हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलें, एक अहम फ़ैसला हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और ये फ़ैसला ये है कि अब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दरवाज़ा खटखटाना है। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले, यानी 2-3 हफ्ते पहले, इमरान खान ने ये कहा था कि हम सड़कों पर होंगे, हम लोगों को मोबलाइज़ करेंगे, उनके दरमियान जाएंगे, एक आगाही मुहिम का आगाज़ किया जाएगा, बताया जाएगा कि उनकी हुकूमत को घर क्यों भेजा गया। और इसके लिए जो पहला कदम उठाया गया है आज शाह महमूद कुरैशी और इनके अलावा जितने भी MNAs हैं, वफाकी वज़रा साबिक, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर जो सेकंड टियर है, थर्ड टियर है लीडरशिप का, अभी अपने अपने हलकों में जाएंगे। शाह महमूद कुरैशी ने आज इसका बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया। मुल्तान में एक रैली से खिताब कर रहे थे, काफ़ी रात गए तक खिताब उनका जारी रहा, और उन्होंने कुछ अहम ऐलानात कर दिए। तहरीक इंसाफ ने फ़ैसला ये किया क्योंकि अब मामलात वैसे हल नहीं हो रहे जिस तरह हल होने चाहिए थे, और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार से लगा दिया गया है। तो अब ये मामला ना सिर्फ सड़कों पे लड़ा जाए, बल्कि इसका रुख अदालतों में भी किया जाएगा। मुल्क से बाहर आपके मुल्क का कोई भी सरबराह हो तो उसका नाम लिया जाता है। हाउस ऑफ शरीफ पर करप्शन के बहुत सारे इल्ज़ामात, पनामा में उनका नाम आया, और ज़राए आज तक एज वी स्पीक पाकिस्तान की आवाम के सामने नहीं रखे गए, मनी ट्रेल नहीं दिया गया। लेकिन इसके बावजूद पूरे का पूरा ख़ानदान सादिक और अमीन है। ये लक़ब इन्होंने बड़ी मेहनत से हासिल किया है, और अपने जो नेक नामी थी, जो शोहरत थी, इसको हासिल करने के लिए ओवर द ईयर्स इन्होंने बहुत ही काम किया। यानी पनामा के पेपर्स में आपका नाम आना कोई छोटी मोटी बात नहीं है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। और आसिफ अली जरदारी साहब की शोहरत भी पूरी दुनिया के सामने है। मिस्टर 10% का जो लक़ब उन्हें मिला, ये उनकी अपनी कारकर्दगी का नतीजा है, ये किसी और की मेहनत नहीं, उनकी अपनी मेहनत है। मुल्क का सरबराह मुल्क की पहचान होता है। अगर मुल्क का सरबराह करप्ट होगा तो फिर ये भी मुल्क के बारे में एक आम तासुर होगा, वहाँ के लोगों के बारे में आम तासुर होगा कि वहाँ की जो आवाम है वो भी उसी तरह की है। खान साहब की शोहरत पूरी दुनिया के अंदर इन तमाम ख़ानदानों से ज़्यादा है। इन लोगों की शोहरत क्या है वो आपके सामने है। खान साहब की जो शोहरत थी और है वो उनके क्रिकेटिंग कैरियर की वजह से हुई, और वो लोग जो खान साहब की तकरीरें सुनते हैं जिनका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो ये समझते हैं कि खान साहब ने पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम को एक नई पहचान इस तरह दी कि इस्लामोफोबिया का जो मामला था वर्ल्ड स्टेज के ऊपर रखा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हुर्मत हमेशा से हमारे लिए, हमारे दिलों में है, और ये मामला एक बाइस तकलीफ़ भी रहा पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए, इसको इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे उठाया। और ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। वो बात और वो मकासद जो पाकिस्तान की मजहबी जमातों ने हासिल करने थे, वो आपके एक जमहूरी निज़ाम का लीडर खड़ा होता है और दुनिया के प्लेटफॉर्म के ऊपर ये तमाम चीज़ें रखता है, और वो मकाम दिलवाता है जो हर मुसलमान का ईमान है। और व्यूअर्स, आपको बताता चलूँ कि आज हम एक जगह पे बैठे हुए थे, और वो इंडियन गैदरिंग थी, और वो बार बार हमें ये कह रहे थे कि आप शुक्र अदा करें
کہ آپ کے ملک سے عمران خان کی حکومت چلی گئی اور جتنے بھی وہاں پہ پاکستانی موجود تھے ان کے دل میں غم و غصہ بھی تھا اس بات کو سننے کے بعد. اور یہ وہ بیانیہ ہے جو ہم ہمیشہ سے سنتے آئے, یعنی سرحد کے دوسری پار نواز شریف کی محبت کتنی ہے وہ آج اس انڈین گیدرنگ کے اندر ہمیں دیکھنے کو ملی. اور وہ یہ بھی بات کر رہے تھے کہ آپ نے عمران خان نے ایک ایسا بیانیہ بنایا جس سے امریکہ ناراض ہو گیا. امریکہ نے اتنی بھلائیاں آپ کے ساتھ کی, آپ کی اکانومی کو بہتر کیا, آپ کو دنیا میں ایک بہتر پوزیشن میں امریکہ لا سکتا ہے, لیکن آپ بہت ہی بے وفا لوگ ہیں. اگر پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی خودداری کے لیے کھڑا ہونا بے وفائی ہے تو ہم یہ بے وفائی بار بار کریں گے. اور کسی میں بھی یہ کوئی ہمت نہیں ہے کہ وہ پاکستان کو ڈکٹیٹ کر سکے. میں نے ان سے سوال کیا کہ آپ کے لوگ کیوں بھی پھر یہ کہتے ہیں جب آپ روس سے تیل مانگنے چلے جاتے ہیں تو پھر انہیں بھی کہنا تھا کیوں آپ امریکہ کو ناراض کرتے ہیں. مسئلہ یہاں پر کسی کو ناراض کرنے کا نہیں ہے, یہاں پہ مسئلہ آپ کی اپنی پہچان کا ہے. خان صاحب نے وہ پہچان دلائی ہے جو کوئی اور نہیں دلا سکتا. اگر آپ ان لوگوں کے بیانات سنیں تو آپ کو حیرانگی اور شرم آئے گی کہ ایبسولوٹلی ناٹ کہنے کی کیا ضرورت تھی, آپ نے امریکہ کو ناراض کر دیا, بیگرز آر ناٹ چوزر. یہ تمام باتیں قوموں کو جھکانے کی مترادف ہیں, اور قومیں بنانا لیڈروں کا کام ہے, سیاستدانوں کا نہیں ہے. تو خان صاحب نے لیڈر بن کر دکھایا ہے, سیاستدان نہیں بن سکے. دیٹ از سو انفارچونیٹ. اسی لیے وہ اس نظام سے انہیں باہر کر دیا گیا. اگر سیاستدان ہوتے تو شاید اس نظام میں ہوتے, باہر نہ ہوتے. تو ویورز یہ ایک سچویشن ہے. اب پاکستان تحریک انصاف اب کیوں فیصلہ کر رہی ہے کہ نیب زدہ شہباز شریف کو گھر بھیجا جائے؟ کیونکہ ہماری جنگ ہنسائی ہوتی ہے. لوگ سوال کرتے ہیں کہ آپ کے ملک کا وزیر اعظم, اس پر نیب کے کیسز ہیں, ضمانتوں پر پوری کابینہ بیٹھی ہوئی ہے, تو کس طرح مورل گراؤنڈز کیا ہیں کہ آپ اس پورے نظام کے اندر لوگوں کو لا کر رکھتے ہیں؟ اور چھوڑیں پاکستان سے باہر دنیا کیا سوچتی ہے, پاکستان کا عام آدمی کیا سوچتا ہے. پاکستان کا عام آدمی یہ سوچتا ہے کہ یہ چوروں لٹیروں کی سرکار ہے. یہ عام آدمی کی جمہوریت نہیں ہے, نہ یہ وہ جمہور ہے جس کے لیے ووٹ ڈالا جاتا ہے, بلکہ یہ کچھ لوگوں کا قصور ہے, جمہور نہیں, جس کی وجہ سے آج پاکستان مجبور ہے. ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف اب کیا کرنے جا رہی ہے. عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے گا اور اس بات کو ریکارڈ پر پٹیشن کے ذریعے لایا جائے گا کہ ایک شخص جس کے اوپر بہت سارے کیسز ہیں, اگلے دن اس کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی, تو کس بنیاد کے اوپر آپ نے اسے ملک کا وزیر اعظم بنا دیا. پہلے ان تمام لوگوں کو, وزراء کو کہیں کہ اپنے اوپر لگے ہوئے الزامات جھوٹے ثابت کریں, پھر آپ آ کر الیکشن یا پھر آپ اس میں یہ جو پورا نظام ہے اس کا حصہ بن جائے. اور لائملیت رکھا جائے گا کہ پٹیشن اگر ایک خارج ہوتی ہے تو پھر دوسری پٹیشن ڈالی جائے گی, تیسری ڈالی جائے گی, اور دروازہ بار بار کھٹکھٹایا جائے گا اس وقت تک جب تک اندر سے کوئی آواز نہیں آ جاتی. میری اطلاعات کے مطابق ایک ریزنٹمنٹ کچھ حلقوں میں پایا جاتا ہے, طاقتور حلقوں کے اندر بھی کچھ حلقے ایسے ہیں, اور وہ بار بار آپ کو سوشل میڈیا کے اندر جو بیانات آتے رہے, جو سٹیٹمنٹس آتی رہی, وہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے. ویورز, پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے جا رہی ہے, اور یہ ایک چیلنج ہوگا اس حکومت کے لیے, کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ شہباز شریف زیادہ دیر حکومت کر سکیں گے. آپ کو یہ بھی یاد رکھنا ہے, اس لیے بھی کیونکہ شہباز شریف صاحب دورے بہت کر رہے ہیں, شہباز شریف صاحب فیتے کاٹ رہے ہیں, شہباز شریف صاحب تختیاں لگا رہے ہیں, لیکن جو کام انہیں کرنا چاہیے وہ شاید جس طریقے سے وہ اس حکومت میں آئے وہ نہیں کر پائیں گے, کیونکہ عوام کا اعتماد ان کے ساتھ نہیں ہے, عوام کی جو اکثریت ہے ان کے ساتھ نہیں ہے. اور ایسی حکومتیں جو رات کی تاریکی میں بن جائیں, رات کی تاریکی میں کیے گئے فیصلوں کی روشنی میں بن جائیں, وہ زیادہ دیر نہیں چلتی. اور میں آپ کو بتا دوں کہ جس طرح انہوں نے اپنے نام پورے کے پورے خاندان نے اور سیاستدانوں نے ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے آؤٹ کیے ہیں اور خود سیاست میں ان ہو گئے, قوم بہت ہی قریب سے اس پورے معاملے کو دیکھ رہی ہے, اور پاکستان کے طاقتور حلقے بھی دیکھ رہے ہیں. یہ وجہ ہوئی کہ محسن داوڑ کا جب نام نکالا گیا تو فی الفور کہا گیا کہ جناب ڈال دیں, کیونکہ محسن داوڑ صاحب آپ اسے کابینہ کا حصہ بنانا چاہتے ہیں. یہ بھائی صاحب فوج کے خلاف باتیں کرتے ہیں, علی وزیر کی کیا حیثیت ہے آپ کے سامنے ہے, تو آپ کس منہ سے
آپ ان لوگوں کو اپنے ساتھ باہر لے کر جانا چاہتے ہیں, کابینہ کا حصہ بنانا چاہتے ہیں, تو پاکستان کے طاقتور حلقوں کی طرف سے ایک ریزنٹمنٹ بھی ہے اور وائبز آنا شروع ہو گئی. اور جتنی جلدی یہ حکومت بنی ہے, یاد رکھیے گا, اتنی جلدی اس حکومت کا صفایا ہوگا اور بہت بری طرح ہوگا. آپ کو بھی بتا دیں کہ مفتاح اسماعیل صاحب امریکہ آئے, ابھی نہیں آئے, غالباً آ جائیں گے کچھ دنوں میں. انہوں نے وہاں سے بیٹھ کر پاکستان کی عوام کے اوپر بم گرایا ہے, اور مہنگائی بم اور سبسڈی جو عمران خان نے دی تھی اب اسے ہٹانے جا رہے ہیں. دیکھیں, یہ حکومت کا کام ہوتا ہے. میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ جب آپ کی کاسٹ پوری نہ ہو تو حکومت اس کے اوپر سبسڈی دیتی ہے. کسان کھاد نہ خرید سکے تو اس پہ سبسڈی دی جاتی ہے. بجلی مہنگی ہو تو سبسڈی دی جاتی ہے. فیکٹریاں بند ہوں تو سبسڈی دی جاتی ہے. جب عوام پریشان ہو تو حکومت, ریاست جو ماں جیسی ہوتی ہے, یہ اس کا کام ہے سبسڈی دینا. اور اگر آپ یہ کہیں کہ عمران خان نے ملک کے ساتھ بہت بڑا کوئی معاشی غداری کی تھی, تو معاشی غدار تو وہ لوگ ہیں جنہیں یہ راستہ سمجھ نہیں آ رہا. آپ بھی کوئی نہ کوئی حل نکالیں اور اس سبسڈی کو کنٹینیو کریں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس سبسڈی کو بند کر دیں اور کہیں کہ عمران خان نے اس ملک کے ساتھ غداری کی. غدار تو وہ لوگ ہیں جن کے پاس حل موجود نہیں ہیں. ویورز, آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شاہ محمود قریشی نے جو دوسری امپورٹنٹ بات کہی, 29 مئی کو جلسہ ہو رہا ہے ملتان کے اندر, اور جیسا آج وہ ملتان گئے, اب پاکستان تحریک انصاف کے دیگر ایم ایل ایز, ایم پی ایس بھی اپنے اپنے حلقوں میں جا کر یہ جو حکومت گرائی گئی اور جو امپورٹڈ حکومت مسلط کی گئی ہے, اس بیانیے کو اور اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. الیکشن کمیشن آف پاکستان سب سے بڑی رکاوٹ ہے. فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے فیصلہ ہونے والا ہے کچھ ہی دنوں کے اندر, اور جو وائبز آ رہی ہیں, جو خبریں اندر سے آ رہی ہیں, وہ کچھ اچھی نہیں ہیں. اور نون لیگ والوں کو معلوم ہے, اس لیے بیانات پہ بیانات دیے جا رہے ہیں کہ کیا فیصلہ آنا ہے. اور ایسا لگتا ہے, ایسا تاثر مل رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا پاکستان کے دیگر جو جماعتیں ہیں ان کے ساتھ کہیں نہ کہیں کوئی ایک گٹھ جوڑ نظر آ رہا ہے, کیونکہ وہ فیصلے جو ہونے تھے دیگر جماعتوں کے حوالے سے جو انویسٹیگیشن ہونی تھی ویسی نہیں ہو رہی. صرف ایک جماعت کا احتساب کیا جا رہا ہے, صرف ایک جماعت کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا ہے. اور اسی لیے اب ایک ریفرنس بھی آئے گا. پاکستان تحریک انصاف نے مطالبہ بھی کر دیا ہے کہ تحریک انصاف چاہتی ہے کہ ایک امپائر ایسا ہے جو نیوٹرل ہو, جس پر سب لوگ جو ہیں جس پر راضی ہوں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ ایک طرح کے فیصلے دے, ایک طرح کی اس کی جو کارکردگی صرف کچھ جماعتوں کے لیے نظر آئے. اسے تمام جماعتوں کے ساتھ ایک جیسا سلوک کرنا ہوگا. اور اب ایک پریشر بلٹ اپ ہوگا. تمام ذیلی دفاتر پورے ملک میں جہاں جہاں بھی پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی موجود ہے, لوگ موجود ہیں, دفاتر موجود ہیں, اس کا گھیراؤ تو نہیں کیا جائے گا, لیکن وہاں پہ پرامن ایک جو ہے وہ دھرنا دیا جائے گا, احتجاج کیا جائے گا, اور اب یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا. واحد حل جو اس وقت ہمارے سامنے موجود ہے وہ یہی ہے کہ اس ملک کے اندر جلد سے جلد الیکشن کروائے جائیں. اس کے علاوہ کوئی حل موجود نہیں ہے. نہ ہی پاکستان کے طاقتور حلقوں کے پاس کوئی حل موجود ہے, نہ ہی ان 14 جماعتوں کے پاس کوئی حل موجود ہے, اور نہ ہی کسی ایک جماعت کے پاس کوئی حل موجود ہے. اس ملک کی عوام یہ چاہتی ہے کہ الیکشن ہو اور جس کے پاس بھی 2/3 میجورٹی ہو وہ حکومت کرے. میں یہ بار بار بات اس لیے کرتا ہوں کہ آپ نے کل کو جب الیکشن ہوتے ہیں تو کوشش کریں کہ کسی ایک جماعت کو آپ اقتدار میں لے کر آئیں. پاکستان پیپلز پارٹی کو لے آئیں, پاکستان مسلم لیگ نون کو لے آئیں, عمران خان صاحب کو لے آئیں, لیکن 2/3 میجورٹی وقت کی اہم ضرورت ہے. اگر یہ 2/3 میجورٹی نہیں ہوگی تو کچھ لوگوں کو توڑتے رہیں گے, حکومتوں کو گراتے رہیں گے. جب تک کنسسٹنسی اس نظام کے اندر نہیں آئے گی بڑے فیصلے نہیں ہو سکتے. ویورز, دوسری طرف یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ڈپٹی اسپیکر یعنی اسد کیسر صاحب اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری صاحب جو ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے اور عدالت کا دروازہ بھی کھٹکھٹایا جائے گا. اور دوسری طرف سے جو ڈپٹی اسپیکر ہیں آپ کے پنجاب کے مزاری صاحب, ان کے حوالے سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ ریزائن کریں, اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے وہاں بھی پریشر بلڈ اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ملک کے اندر عدالتوں پہ ہی فیصلے جانے, آپ یاد رکھیے گا.
और अदालतें फिर किस किस्म के फैसले कर रही हैं वो भी आपके सामने है। ये निज़ाम ज़्यादा देर नहीं चलेगा, ये अक्टूबर से पहले पहले निज़ाम जो है वो लपेट दिया जाएगा और मुल्क जो है वो इलेक्शन की तरफ हमें जाता हुआ नज़र आ रहा है। बाज़ लोग ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ को बैन कर दिया जाएगा। ये एक बहुत बड़ी सुसाइड होगी जो लोग ये फैसला करवाएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने का या इमरान खान को नाअहल करने का। याद रखिएगा आज लंदन में भी प्रोटेस्ट हुआ है, तीसरा प्रोटेस्ट था लंदन में एवन फील्ड के बाहर, हज़ारों की तादाद में लोग इकट्ठे हुए और सिर्फ एक मुतालबा है कि जल्द से जल्द जो है वो इलेक्शन करवाए जाएँ। व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोटर नहीं भी है, जो एंटी जो गवर्नमेंट, जो मौजूदा गवर्नमेंट है, इन तमाम सियासी जमातों के जो एंटी लोग हैं वो इस सड़कों पे मौजूद हैं और मुतालबा ये कर रहे हैं। खान साहब की मोहब्बत में और मुल्क की मोहब्बत में और इन सब ताकतों की नफ़रत में लोग ट्वीट्स कर रहे हैं और बाज़ लोगों को ये पसंद नहीं आ रही, जिसमें हुकूमत मौजूद है। जो कुछ ARY के साथ हुआ वो आपके सामने है और ARY के लोगों का इस्तेहसाल किया जा रहा है, एक प्रेशर बिल्डअप किया जा रहा है और जिस तरह की कवरेज पिछले कुछ अरसे में, बल्कि हमेशा से वो खान साहब को बड़ी अच्छी कवरेज देते रहे हैं दोनों तरफ से। और मैं आपको एक सच्ची बात बताऊं, जब आप ARY की जो तरजीह हैं, जो तबसरे हैं, उनको सुने और बाकी चैनल्स के तबसरे सुने तो आपको एक वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा। क्रिटिसाइज़ ये भी करते हैं, सपोर्ट भी करते हैं, लेकिन एक बैलेंस से चलते हैं। जो मुझे नज़र आया, जो मेरी एक राय है, मैं आपको ये बता दूं कि खान साहब ने एक ट्वीट की है, क्योंकि ट्वीट करना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि निशाना बनाया जा रहा है। ARY इसके अलावा कारकुनानों को भी निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने लिखा कि मैं सोशल मीडिया के अपने तमाम जंगजुओं का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने हुकूमत की तब्दीली की अमरीकी साजिश के ख़िलाफ़ हमारी जंग को दलेरी से समाजी मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म्स तक तोसी दी। पाकिस्तान की खुदमुख्तारी और जमहूरियत की हमारी इस तहरीक को आगे बढ़ाते रहें। आप हमारे सफ़ अव्वल के सिपाही हैं। बिल्कुल ठीक है, सोशल मीडिया के बगैर ये जंग नहीं लड़ी जा सकती। जिस तरह का रिस्पांस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, खान साहब को मिल रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, आई पर्सनली फील के ऐसा सदियों में किसी भी रहनुमा को मिलता है। और व्यूअर्स, कुछ दिनों की बात है, ये निज़ाम जल्द ख़त्म हो जाएगा और मुल्क के अंदर बहुत जल्दी इलेक्शन होंगे। सिर्फ़ और सिर्फ अभी सेटिंग हो रही है कि किसको क्या मिलेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब 10-20 सीटों की एडजस्टमेंट करके चले गए हैं। उनकी कोशिश ये कि अगर फ्यूचर के अंदर हमारी एक 2/3 मेजॉरिटी नहीं भी मिलती तो फिर हम मिलकर कोई ना कोई एक हुकूमत बनाएंगे और फिर आइंदा भी ये चीज़ें चलेंगी। मैं आपको एक बात बताऊँ, मैं फिर ये कहता हूँ कि अगर आपने खान साहब को जिताना है तो 2/3 मेजॉरिटी से जिताइएगा, नहीं तो मत वोट दीजिएगा। क्योंकि अगर 2/3 मेजॉरिटी ना मिली तो फिर ये 12, 13, 14 जमातें जो हैं मिलकर हुकूमत बनाएंगी और इसका नुकसान पाकिस्तान को है। क्योंकि पाकिस्तान स्टेबिलिटी चाहता है, कंसिस्टेंट हुकूमत होगी, लंबे अरसे के लिए हुकूमत आएगी, बड़े फैसले किए जाएंगे, तभी मुल्क आगे बढ़ सकता है। व्यूअर्स, आज का शो था, अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।